बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान साजिद गुंदल। आज 5 जून है, साल 2021। पाकिस्तान ने आज बड़ा आलमी एजाज हासिल किया। वजीर आजम इमरान खान एक मरतबा फिर ग्लोबल लीडर के तौर पर छा गए हैं। चीन के सदर और यूएनओ के सेक्रेटरी जनरल ने आम एतराफ किया है। इस पर डिटेल के साथ आज वीडियो में हम बात करेंगे। दो आम लीगी रहनुमा ख्वाजा साद रफीक और चौधरी शेर अली के गिर्द भी घेरा तंग कर दिया गया है। इस पर भी आगे चलकर हम बात करेंगे। सबसे पहले तो आपको इल्म है, आज आलमी सतह पर यौम माहौलियात मनाया जा रहा है। मरकजी तकरीब इस्लामाबाद में आज पाकिस्तान की मेजबानी में हुई। ये बहुत बड़ा एजाज है, चूंकि इससे कबल जो मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी की लीडरशिप थी, उसको क्लाइमेट चेंज के हवाले से कोई विजन नहीं था। लेकिन अब पाकिस्तान के इस जो कोशिशें हैं, उसको पूरी दुनिया के अंदर तस्लीम किया जा रहा है। और आज वजीर आजम ने जो खिताब किया है, वो भी इंतहाई अहमियत का अमल है। उसके अंदर बहुत से आम नुकात हैं, उन पर भी हम बात करेंगे। लेकिन पाकिस्तान समेत दुनिया को इस वक्त बड़े क्लाइमेट चेंज के हवाले से खतरात का सामना है। और उसकी बुनियादी वजूहात के अंदर जंगलात का कम होना, फिजाई आलूदगी, जहरीला पानी, मौसम का तब्दील होना, पानी की कमी, कुदरती आफात, जमीन का बंजर होना, जरी अद्वियात का अंधाधुंध इस्तेमाल, भट्टों, फैक्ट्रियों, कारखानों से निकलने वाला धुआं वो समोग पैदा कर रहा है। मजीद इस तरह के बहुत सारे एलिमेंट्स हैं जो मिलकर माहौलियाती आलूदगी के अंदर इजाफा कर रहे हैं। अब आपको इल्म है कि इससे कबल जो पीटीआई की गवर्नमेंट आई खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, वहां पर उन्होंने बिलियन ट्रीज सोनामी एक मंसूबा दिया, जिसके तहत कसीर तादाद के अंदर दरख्त लगाए गए। उसको बड़ा आलमी सतह पर अप्रिशिएट किया गया। मौजूदा जो वजीर आजम इमरान खान की काबीना बनी, तो उन्होंने बहुत ही इसको सीरियस लिया और पाकिस्तान के अंदर 10 अरब दरख्त लगाने का ऐलान किया। 1 अरब दरख्त लगा दिया गया। मजीद जो अरबों दरख्त है, उसके लिए मैकेनिज्म तैयार किया जा रहा है। यही वजह है पूरी दुनिया के अंदर इमरान खान के इस विजन को, इस काविश को सराहा गया। और अब ये मेजबानी पहली मर्तबा पाकिस्तान के पास आई है, जिसके अंदर चाइना के प्रेसिडेंट, यूएनओ के सेक्रेटरी जनरल और बहुत सी आम आलमी शख्सियात के पैगामात पहुंचाए गए, गुफ्तगू पहुंचाई गई। इस पर हम बिल्कुल तफसील के साथ बात करेंगे। लेकिन इस वक्त बड़ी जो डेवलपमेंट है वो ये है कि पाकिस्तान का इस तरह के काम के अंदर लीड करना, ये बहुत बड़ी बात होती है। क्योंकि आने वाला जो वक्त है वो इस हवाले से लीडर, यानी आपकी जो सड़कें हैं, आपके बाकी मेट्रो, ट्रेन, इस तरह के काम याद नहीं रखे जाते, बल्कि लीडर वो होता है जो आने वाली नस्लों का सोचता है। यही दुनिया भी इस निगाह से इमरान खान को एज ए वजीर आजम पाकिस्तान देख रही है। अब इस्लामाबाद के अंदर एक मरकजी तकरीब हुई और वहां पर जो चाइना के प्रेसिडेंट हैं, उनका पैगाम चाइना के सफीर ने पढ़कर सुनाया। उन्होंने कहा कि दुनिया को माहौलियाती और इकोसिस्टम में तब्दीलियों के चैलेंजेस का सामना है। तब्दीली के चैलेंज से निपटने के लिए आलमी कवानीन और तावन को बेहतर बनाने की जरूरत है। चीन पाकिस्तान के साथ मिलकर माहौलियाती तब्दीलियों के मंसूबे पर काम कर रहा है और वजीर आजम इमरान खान की इस हवाले से जो कोशिशें हैं, उनको जबरदस्त तरीके से सराहता है। ये एक बहुत बड़ी बात है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतेरेस, उन्होंने भी पैगाम दिया कि पायदार तरक्की के लिए जंगलात का तहफ़्फ़ुज़ और समंदरी हयातियात का बका बड़ी जरूरी है। सेक्रेटरी जनरल ने कहा कि माहौलियाती तब्दीली को रोकने के लिए उठाए जाने वाले इकदाम के तहत लाखों मुलाजमत के मौके पैदा होंगे, जो मुल्क की तरक्की में भी बहुत नुमाया किरदार अदा करेंगे। पाकिस्तान ने नेचुरल जो क्लाइमेट ब्रांच इकोसिस्टम है, उसकी तब्दीली के लिए जो कोशिशें हैं आलमी सतह पर, ये करने की जरूरत है। और पाकिस्तान की इन काविशों को यूनाइटेड नेशन सराहता है और ये यकीनन एक बहुत बड़े एजाज की बात है। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने जो आज गुफ्तगू की है, वो इंतहाई अहमियत की अमल है। और मैं समझता हूं इस एक तकरीर से वो एक ग्लोबल पर्सनैलिटी के तौर पर मजीद जो है वो आगे बढ़े हैं। उन्होंने अमीर जो ममालिक है उनको भी पैगाम दिया है, जो आम पाकिस्तान के अलावा जो बाकी दुनिया है उसको भी एक बड़ा आम पैगाम दिया गया है। वजीर आजम इमरान खान ने कहा कि यौम माहौलियात की मेजबानी एजाज की बात है। माहौलियात की बेहतरी के लिए दुनिया पाकिस्तान की काविशों की जो है वो तस्लीम कर रही है और पाकिस्तान को आइंदा नस्लों की फिक्र है। वजीर आजम का कहना था कि पाकिस्तान समेत कई ममालिक ने माहौलियात पर तवज्जो नहीं दी। छांगा मंगा, मियाँ वाली और दीगर शहरों के बड़े बड़े जंगलात हमारे सामने तबाह हुए। लाहौर में आलूदगी की शरह में खतरनाक हद तक इजाफा हो चुका। आलमी हिद्दत सिर्फ 1 या 2 ममालिक को नहीं, बल्कि पूरे खित्ते को लपेट में लेती है। आलमी हिद्दत की वजह से पानी का बड़ा मसला सामने आ रहा है। हमारे सूबों से अभी से पानी के मसाइल पर आवाजें उठ रही हैं। अमीर ममालिक आलमी हिद्दत से निपटने के लिए फंड फराम करें।
ملک بھر کے اساتذہ بچوں کو شجرکاری مہم کی ترغیب دیں۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے بتایا کہ ہرس اور ہوس نے دنیا کی توجہ انسانیت سے ہٹا دی ہے۔ بھوک لوگوں کے ماحولیات پر اثر انداز ہو رہی ہے، خرچہ نہیں ہو رہا، پیسہ قرض کی ادائیگی میں خرچ ہو جاتا ہے۔ کرونا وبا کے دوران حکومت نے لوگوں کو ریلیف دیا، امریکہ نے اپنے لوگوں کو ریلیف دینے کے لیے ہم سے کم رقم خرچ کی، لیکن اس کے ساتھ ہی جو بیرونی دنیا ہے، جو امیر ممالک ہے، ان کو ماحولیاتی تبدیلی کے حوالے سے ایک عام کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے۔ کرونا کی وبا ہے، غریب ممالک کے پاس سکت نہیں ہے، عام لوگوں کو علاج، صحت کی، تعلیم کی اور دیگر سہولیات دینے کے بھی پیسے موجود نہیں ہیں، لیکن ظاہر ہے ان ممالک سے بڑی تعداد کے اندر لوگ اربوں روپے، اربوں ڈالر لوٹ کر وہ امیر ممالک کے اندر منتقل کرتے ہیں، لیکن امیر ممالک وہ پیسہ واپس ریورس نہیں کر رہے۔ ان کو وہ ریورس کرنا چاہیے۔ ان ممالک کو جو قانون سازی ہے اس کے اندر بہتری لانے کی ضرورت ہے۔ تو یہ ایک اس طریقے سے جو ایک میسج پاکستان کا ایز اے وزیر اعظم ایک عالمی سطح کا جو ٹاپک ہے، جو اگلا ایک بہت بڑا دنیا کو تھریٹ ہے، اس حوالے سے بات کرنا یہ بہت بڑا اعزاز ہے۔ اور پاکستان کو آج ماحولیات کے عالمی دن کے موقع پر یہ جو میزبانی ملی ہے، یہ مزید اس کا جو دنیا کے اندر ایک نام ہے وہ روشن ہوا ہے۔ اس کے ساتھ اب ہم بات کرتے ہیں مسلم لیگ نون کے دو عام رہنما۔ اس سے قبل آپ کو علم ہے جو خواجہ سعد رفیق ہے وہ لوہے کے چنے ثابت ہوئے۔ انہوں نے سابق چیف جسٹس جو تھے ثاقب نثار صاحب، ان کے سامنے بھی کہا تھا کہ لوہے کے چنے ہیں، یہ بڑے مشکل ہے چبانے، ان کو چبا نہیں سکو گے، لیکن اس کے بعد انہوں نے چبایا تھا اور پھر اس نے معافی مانگی تھی۔ اور پھر یہ پیراگون جو سوسائٹی ہے وہ کیس چلا، اس پر ابھی پیش رفت جاری ہے، لیکن ان کی درخواست ضمانتیں اپروو ہو گئی سپریم کورٹ آف پاکستان سے، اور جسٹس مقبول باقر نے جو اتنی ڈیٹیل ججمنٹ دی، یہ بھی ایک انوکھی سپریم کورٹ کی اپنی جو چیف جسٹس کا فیصلہ تھا اس کو وہ وائیولیٹ کر رہی تھی۔ بہرحال وہ ججمنٹ سے زیادہ تبلیغ اور وعظ کی کیفیت سے بھرپور تھی۔ لیکن دوسری طرف اب ایک مرتبہ پھر خواجہ سعد رفیق جو ہے وہ نیب کے ریڈار میں آئے ہیں، اور اب ان پر الزام ہے کرپشن اور منی لانڈرنگ کا۔ جس طریقے سے پورا شریف خاندان کرپشن اور منی لانڈرنگ کرتا رہا ہے، منی لانڈرنگ کے ذریعے بیرون ملک پیسہ منتقل کیا گیا ہے، یہ طریقہ تقریباً اوورآل نون لیگ پیپلز پارٹی کی جو لیڈرشپ ہے، جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے، اس کا ایک آزمودہ نسخہ ہے، اور ہر طرف سے آپ کو یہی بیوروکریٹ کے اندر بھی اور دیگر جو ہمارے ادارے ہیں وہاں پر بھی نظر آئے گا۔ آج نیب ایگزیکٹو بورڈ کا ایک عام اجلاس ہوا ہے، اور اس اجلاس کے اندر ایک اعلامیہ نیب کی طرف سے جاری کیا گیا ہے اور بتایا گیا ہے کہ خواجہ سعد رفیق کے خلاف کرپشن انکوائری کی باقاعدہ منظوری دے دی گئی ہے۔ اجلاس میں سابق ڈی جی اینٹی کرپشن پنجاب مظفر علی کے خلاف بھی انکوائری کی منظوری دی گئی ہے، پاکستان ریلویز کے افسران کے خلاف بھی انکوائری، اور سابق وفاقی وزیر چودھری شیر علی یعنی عابد شیر علی کے والد شیر علی جو کہتے ہیں کہ یہ جو رانا ثناء اللہ ہے اس نے 20 بندوں کا مرڈر کیا ہوا ہے، یہ دونوں چونکہ فیصل آباد سے رانا ثناء اللہ بھی تعلق رکھتے ہیں اور چودھری شیر گروپ بھی رکھتا ہے، اور عابد شیر علی آج کل خود ساختہ جلا وطن ہے لندن کے اندر۔ جب بھی نواز شریف کسی تقریب سے خطاب کرتے ہیں تو وہاں پر عابد شیر علی بھی نظر آتا ہے، وہ بھی ایک لیڈر بنا ہوا ہے۔ حالانکہ اتنا بد اخلاق آدمی بہت کم جماعتوں کے اندر پائے جاتے ہیں جو عابد شیر علی ہے، لیکن آپ تیسرا فیصل آباد کا چودھری طلال کی تنظیم سازی آلریڈی جو ہے وہ سب لوگ جانتے ہیں، تو یہاں پر چودھری شیر علی جو ہے وہ بھی عام عہدوں پر ہے، اور ان کے خلاف بھی کرپشن کی انکوائری کی باقاعدہ نیب نے منظوری دی ہے۔ اور چودھری شیر علی سابق ڈپٹی کمشنر فیصل آباد، رکن قومی اسمبلی میئر ارشاد عمر خان کے خلاف بھی انکوائری کی منظوری دی ہے۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے، انکوائریز کی منظوری آپ نے دے دی نیب نے، اور ہمیشہ 8-10 نئے کیسز، نئی انکوائریز، نئی انویسٹیگیشن اس کی طرف چلے جاتے ہیں۔ 8-10-12-20 جو بڑے میگا کرپشن کے سکینڈل آلریڈی نیب کے پاس پڑے ہوئے ہیں، ریفرنس دائر ہو چکے ہیں، عدالتوں کے اندر وہ آگے اس طریقے سے بڑھ نہیں رہے، اور جو پراسیکیوٹرز ہیں ان کی وہ محنت بھی ان کیسز پر نظر نہیں آ رہی جب تک نیب میگا کرپشن کے جو سکینڈل ہے جو تقریباً 15 سے 20 بنتے ہیں، کچھ کا تعلق اومنی گروپ سے ہے، شریف گینگ سے ہے، زرداری گینگ سے ہے، ان کو منطقی انجام تک نہیں پہنچایا جاتا تو نیب کی کریڈیبلٹی کوئی نہیں ہے۔ اگرچہ وہ یو این او کے اسمبلی سے خطاب بھی گزشتہ روز جو چیئرمین نیب ہے
انہوں نے کیا. انہوں نے بتایا کہ کس طریقے سے کرپشن اور بدعنوانی کو ختم کیا جا سکتا ہے. غریب ممالک کا پیسہ امیر ممالک کے اندر شفٹ ہو رہا ہے، اور اس پر بھی جو طبقہ ملامتی ہے، جو خونی لبرل کا ٹولہ ہے، وہ تنقید کر رہا ہے کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ وزیر اعظم عمران خان کی جو تقریر ہے اسی کی کاپی چیئرمین نیب نے کی ہے. کاپی کی ہے تو کوئی مسئلہ نہیں، پاکستان کے ہیں چیئرمین نیب بھی، اور وزیر اعظم کا بھی موقف وہی ہے. کرپشن کی جو پیسہ یہاں سے ٹرانسفر ہوتا ہے، منی لانڈر جو ہے ان کو گرفتار ہونا چاہیے، ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. تو یہ بہرحال اس وقت نیب کا بڑا امتحان ہے. اب یہ دو لیگی عام رہنما جن کا نواز شریف اور مریم سے براہ راست تعلق ہے، ان کے خلاف بھی نیب کے ایگزیکٹو بورڈ نے انکوائری کا حکم دیا ہے. آگے اس کی تحقیقات کے اندر کیا چیزیں سامنے آتی ہیں اس پر بھی ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. اپنے میزبان ساجد گندل کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.